اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عثمان بن عمر نے کہا کہ ہمیں یونس بن یزید نے زہری سے خبر دی انہوں نے کہا کہ مجھے ہند بن تہارث نے خبر دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجائے مطہرہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں فرض نماز سلام پھیرنے کے فوراں بعد باہر آنے کے لیے اٹھ جاتی تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مرد نماز کے بعد اپنی جگہ بیٹھے رہتے جب تک اللہ کو منظور ہوتا پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھتے تو دوسرے مرد بھی کھڑے ہو جاتے صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا انہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے یاہیا بن سعید انصاری سے خبر دی انہیں عمرہ بنت عبد عبدالرّحمن نے ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز پڑھ لیتے تو پھر عورتیں چادریں لپیٹ کر اپنے گھروں کو واپس ہو جاتی تھیں اندھیرے سے ان کی پہچان نہ ہو سکتی صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو <سلام> <سلام> بن ابی کثیر نے بیان کیا ان سے عبداللہ بن ابی قطادہ انصاری نے ان سے ان کے والد ابو قطادہ انصاری نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں میرا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ نماز لمبی کروں لیکن کسی بچے کے رونے کی آواز سن کر نماز کو مختصر کر دیتا ہوں کہ مجھے اس کی ماں کو تکلیف دینا برا معلوم ہوتا ہے صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو اڑسٹھ عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا کہا کہ ہمیں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے یحییٰ بن سعید سے خبر دی ان سے عمرہ بنت عبد الرحمن نے ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے انہوں نے فرمایا کہ آج عورتوں میں جو نئی باتیں پیدا ہو گئی ہیں اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں دیکھ لیتے تو ان کو مسجد میں آنے سے روک دیتے جس طرح بنی اسرائیل کی عورتوں کو روک دیا گیا تھا میں نے پوچھا کہ بنی اسرائیل کی عورتوں کو روک دیا گیا تھا آپ نے فرمایا کہ ہاں صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو انہتر ابراہیم بن سعد نے بیان کیا انہوں نے زہری سے بیان کیا ان سے ہند بن تحارس نے بیان کیا ان سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سلام پھیرتے تو آپ کے سلام پھیرتے ہی عورتیں جانے کے لیے اٹھ جاتی تھیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی دیر ٹھہرے رہتے کھڑے نہ ہوتے ظاہری نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں آگے اللہ جانے یہ اس لیے تھا تاکہ عورتیں مردوں سے پہلے نکل جائیں صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو ستر اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میری ماں ام سلیم کے گھر میں نماز پڑھائی میں اور یتیم مل کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے کھڑے ہوئے اور ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے پیچھے تھیں صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو اکتر فلی بن سلیمان نے عبدالرحمٰن بن قاسم سے بیان کیا ان سے ان کے باپ قاسم بن محمد بن ابی بکر نے ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہوں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز منہ اندھیرے پڑھتے تھے مسلمانوں کی عورتیں جب نماز پڑھ کر واپس ہوتی تو اندھیرے کی وجہ سے ان کی پہچان نہ ہوتی یا وہ ایک دوسرے کو نہ پہچان سکتی صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو بہتر جزید بن زری نے بیان کیا ان سے زہری نے ان سے سالم بن عبداللہ بن عمر نے ان سے ان کے باپ نے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کی بیوی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آنے کی اس سے اجازت مانگے تو شوہر کو چاہیے کہ اس کو نہ روکے صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو تہتر سفیان بن عینہ نے بیان کیا ان سے اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ نے ان سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ و سلّم نے میری ماں ام سلیم کے گھر میں نماز پڑھائی میں اور یتیم مل کر آپ صلی اللہ علیہ وََ و سلم کے پیچھے کھڑے ہوئے اور ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے پیچھے تھیں صحیح بہاری حدیث نمبر آٹھ سو چوہتر ابراہیم بن سعد نے بیان کیا انہوں نے زہری سے بیان کیا ان سے ہند بن تہارث نے بیان کیا ان سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہوں نے انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سلام پھیرتے تو آپ کے سلام پھیرتے ہی عورتیں جانے کے لیے اٹھ جاتی تھیں اور آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی دیر ٹھہرے رہتے کھڑے نہ ہوتے زہری نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں آگے اللہ جانے یہ اس لیے تھا تاکہ عورتیں مردوں سے پہلے نکل جائیں صحیح بخاری حدیث نمبر آٹھ سو